السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى میرا سلام ہو زینب کی لٹی ہوئی چادر پہ عزیز و جارت ناہیہ پڑھیے نام زمانہ کنو ہے فرماتے ہیں میرا سلام ان رخساروں پہ وہ جن کا رنگ بدل گیا تھا میرا سلام ان ہونٹوں پہ جن پہ ظالم چھڑی امام زمانہ آیا مجھے نہیں معلوم آپ کہاں پہ موجود ہیں مولا شاید قادمین میں موجود ہو لیکن میرا سلام آیا امام موسیٰ قادم کے زخمی ہاتھوں پہ فرمایا جب جنازہ اٹھا جنازے میں بڑا وزن تھا لوگوں نے کہا مولا کا بدن تو نہیں تھا جب صندوق کھولا کیا دیکھا امام کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پاؤں میں بیڑیاں تھی وہ سارے گوش کو لوہے نے گلا دیا تھا بس یہ منظر دیکھنا تھا ایک کہرام بابا ہوا مولا چند لوگوں نے منظر دیکھا برداشت نہ کیا ارے کربلا میں سکینہ نے کیسے برداشت کیا ہوگا کوئی حسین کے بدن کو پتھر مار رہا تھا وہ کوئی نیزوں سے وار کر رہا تھا میرا سلام امام زین العابدین پہ وہ جس نے بابا کی لاش پہ گھوڑے دوڑتے ہوئے دیکھے پروردگار آؤ بے حق اہل بیت علیہ السلام ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما قیامت میں جوار امام حسین میں جگہ نصیب فرما ہم سب کو شفاعت جناب سیدہ نصیب فرما یہ دعا ہمیشہ کیا کرے جناب سلمان فارسی کی روایت خدا ہم سب کو زبان ذاکر عطا فرما بدن صابر عطا فرما دل شاکر عطا فرما عقل سالم عطا فرما یا محمد و آل محمد ہم سب کو امام حسین اور رتبات عالیہ کی زیارت نصیب فرما ان آنکھوں کو امام زمانہ کی زیارت نصیب فرما ہمارے مولا راقام سب سے راضی و خوشنود فرما والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ